الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا الله پنجي حبيبك رم صلى الله عليه وسلم جي طفيل جو کچھ کلام پاک پڑھيو ويو آهي ان کي پنهنجي بارگاه ۾ قبول ۽ منظور فرما. يا الله ان پڙهن ڪلن جو ثواب، ختمن شريفن جو ثواب، جيڪو به خير خيرات ڪيو ويو آهي ان جو ثواب پنهنجي بارگاه ۾ قبول ۽ منظور فرما. يا الله خصوصا بالخصوص ان جو ثواب حضور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں پیش کریں تھا قبول فرما. یا اللہ حضور جی اہل بیت ائی حضور جی صحابہ کے بخشن تھا قبول فرما. یا اللہ تابعین تبع تابعین جی ارواحن کے بخشن تھا قبول فرما. یا اللہ پنہ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی طفیل سوا لکھ نبین جے ارواحن کے پیش کروں تھا قبول منظور فرما. یا اللہ سوا لکھ نبین جے صدقے غوثن قطبن ولین جے صدقے فقیرن جے کعب یہ خدمت کیا ہے خدمت کے پاجی بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا اللہ خصوصا بالخصوص ان جو ثواب پیرن جے پیر حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی جے روح کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ پنجے حبیب جے صدقے ہن جو ثواب روئے زمین جا جے کے ولی ہن انن جے ارواحن کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ سلسلے عالیہ قادریہ جا جے کے بزرگ ہن انن جے روحن کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ سلسلے نقشبندیہ جا جے کے بزرگ ہن انن جے ارواحن کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ سلسلے عالیہ چشتیہ جا جے کے بزرگ ہن انن جے روحن کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ خصوصا بالخصوص ان جو ثواب امام العارفین حضرت پیر سنگھ روزے دھنی رحمت اللہ علیہ کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ حضرت پیر سنگھ روزے دھنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جی درگاہ شریف جا جے کے سجادہ نشین ہن انہن جے ارواحن کے بخشوں تھا قبول فرما. یا اللہ خصوصا بالخصوص ان جو ثواب حضرت سیدنا و مرشدنا پیر سنگھ چھٹر دھنی رحمت اللہ علیہ جے روح کے پیش کروں تھا قبول فرما. یا اللہ سوا لکھ نبین جے صدقے غوثن قطبن ولین جے صدقے اساں جے مرشدن جے صدقے ان جو ثواب حضرت شیر مصطفیٰ جے روح کے پیش کروں تھا قبول فرما. یا اللہ شیر مصطفیٰ جا درجات بلند فرما. یا اللہ شیر مصطفیٰ سا محبت کندڑ ساری جماعت جو خیر فرما. یا اللہ جے کے بیمار ہن انہن کے شفا کلی عطا فرما. یا اللہ جے کے تنگ دست ہن انہن جی تنگ دستی کے دور فرما. یا اللہ پنہ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے طفیل ان جماعت ماں کھوڑ سارن ماڻھن مکھے دعا جے لائے چيو آ. یا اللہ تو کے سب معلوم آ مصطفیٰ جے صدقے سبھن جو دعاؤں قبول فرما. یا اللہ ای جے کعب جماعت ہتے آئی آہ ان کے رزق روزی آل اولاد میں برکتوں عطا فرما. یا اللہ پنہ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے طفیل اساں جے ملک پاکستان جو خیر فرما. یا اللہ جماعت خیر سان آئی آئی تیرا خیر سان سب جن کے پانچے گھرن تئی پہنچن جی توفیق عطا فرما. یا اللہ شیر مصطفیٰ سان محبت کندڑ ہن جماعت کے قیامت تئی آباد. یا اللہ پنہ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے طفیل اساں جے پیر سی سردار جو خیر فرما. یا اللہ پیر سی سردار جے آل اقبال کے بلند فرما. یا اللہ پنہ حبیب جے صدقے پیر سی جی جماعت جو خیر فرما. یا اللہ مصطفی کریم جی ساری امت جو خیر فرما. یا اللہ اہل سنت و جماعت جو بول بالا فرما. یا اللہ پنہ حبیب جے صدقے جے کو بھی تے مراد کھڑی آیو آ ان جی مراد کے پورو فرما. اے برکت ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله